بلش بلش ولا ما بلش ولا انا بلش نہیں یہ ٹراؤزر اوپر کیا جس میں سے بلڈ ہوا تھوڑا میرا بھاگ لگا بلڈ ڈرا ہوا تھا ایک مسل ریلیکس میں بھی پر ریلیکس میچ میں اچھا نہیں کھیلا ابھی تک اس کے بعد ریسٹ ریسٹ ٹائم کتنا ہے ریسٹ ٹائم کچھ نہیں ہے بتا ایک منٹ میں تو تھوڑا سا لگانا بھی اس پہ تھوڑا سا ریلیکس کر مائی فرینڈ ریلیکس نہیں ہو گیا نا ریلیکس نہیں ہو گیا نا تو ٹینشن ہوگا نا تو پھر کیا ہوگا درد ہوگا درد ہوگا ریلیکس کرو ریلیکس ریلیکس صحیح ہے اور سب ٹھیک ہے آپ کا کراچی میں رہتے ہیں یہ کام نہیں لیڈر صاحب ہاں کیا ہوا ختم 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 سب یار تو کہہ رہے ہیں ہلکا آتا ہے یار